السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ذو الحج كما هنا ہمارے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے حج, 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 حج اور قربانی یہ دو بڑے عمل اس میں جمع فرمائے ہیں پوری دنیا سے بجاج کرام <خراب> اس مہینے <سجاج> میں حج بھی کرتے ہیں اور پھر منا میں آ کر قربانی کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے ان ایام کی قسم اٹھائی ہے والفجر والیال عشر والشفع والوطر واللیل اذا یسر حل فی ذالک قسم اللذی حجر اور کسی دن کی قسم اللہ نے ایسے نہیں اٹھائی خاص کر مولانا کلاک عید کے دن کی قسم اٹھائے یا جمعے کی قسم اٹھائے یا لیلت القدر کی قسم اٹھائے آئے انفی لَيْلَةِ الْقَدْرِ وما ادرا مَا لت القدر غف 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 فرمائی خبر لیکن دیج مجھے قسم جی ہے فجر کی اس سے مراد دس کی فی صبح جو نو کا دن گزار کے حج کا دن ہوتا ہے اور وہ گزار کے دس کی صبح یعنی قربانی کی جو صبح و وال فجر اس کی قسم ہوتا ہے پھر ولش یا کم سے دس ذو الحج کی جو راتیں ہیں ان کی قسم ہوتا ہے وہ شفا یہ دس کے دن کی قسم اٹھائی وت اور یہ اللہ تعالیٰ نے نو تاریخ کی قسم اٹھائی اٹھائی وہ لے لائے اور یہ نو اور دس کے درمیانی رات کی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی یہ کسی بھی ٹائم کی دن کی مہینے کی سال کی اس طرح اللہ تعالیٰ نے خوبصورت انداز میں قسم نہیں اٹھائی جیسے جیسی اللہ تعالیٰ نے یہ ان دس دس دن راتیں نو کا دن دس کا دن دس کی رات دس کی صبح ہو. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ ان دس دنوں میں اللہ تعالیٰ کو جتنی عبادت پسند ہے وہ اور کسی دن میں بھی پسند ہے <سؤال> <سؤال> اور اس میں کوئی شک نہیں ان دس دنوں میں سب سے بڑی عبادت کو حج ہے جس کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے اور جس کے مقدر میں فرمائے حج ان دس دنوں کی سب سے بڑی عبادت ہے عرفات کی ایک دن کی حاضری وہ دس لاکھ دن کی حاضری یا ایک لاکھ دن کی عبادت کے برابر ہوتی ہے اور عرفات کے دن کی حاضری میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے میرے بندو آج اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے بارش کے قطرے جتنے درختوں کے پتے جتنے ریت کے ذرے جتنے گردش ایام میں جب سے ٹائم شروع ہوا ہے اس میں بننے والے دن اور رات اور یہاں کے توبہ کرو میں سب معاف کروں اور عرفات کے دن جتنا شیطان ظلیل ہوتا ہے اتنا, اتنا کسی دن بھی ظلیل نہیں ہوتا اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دن حج کا عرفہ کا زور اثر کٹھی پڑھ کے پھر شور و دن شام تک کوئی پانچ چھ گھنٹے مسلسل دعا مانگی اور آپ نے فرمایا اس وقت میرا اللہ میرے صحابہ پہ فخر فرما رہا ہے اور قربان جاؤں خطاب کے بیٹے پر فرمایا اور عمر بن خطاب کے اس وقت میرا اللہ, اللہ خاص طور پہ خوش ہو رہا ہے اور خاص طور پہ عمر بن خطاب پہ اللہ تعالیٰ فخر فرما رہا ہے تو ان دس دنوں میں جس اللہ حجم یسر فرما دے تو اس سے بڑی عبادت ہوئی حجم یسر نہیں ہے تو پھر ان دس دنوں میں نومی کا روزہ رکھنا ان دس دنوں میں روزے رکھنا اس میں نوافل کی کثرت صدقے کی کثرت پھر قربانی سارے اعمال ان دنوں میں انتہائی محبوب ہیں جنہیں اللہ سعادت دے دے حج کھچ کھچ بار بار جائیں بین الحج والعمر حج عمر آگے پیچھے کرو آگے پیچھے کرو کرو ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ پی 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 ایک دفعہ فرض ہے اس کے بعد کوئی ضروری نہیں کب کہتا ہوں کہ ضروری ہے ضروری نہیں ہے لیکن ضروری کا مطلب فرض فرض نہیں ہے لیکن اللہ اس کے رسول کو پسند ہے کہ اس کے گھر بار بار آیا جائے جائے بار بار حاضری دی جائے جائے اللہ کے نبی کو تو آخر عمر میں جا کے موقع ملا اس کے بعد آپ دنیا سے تشریف لے گئے اگر آپ باقی اگر آپ اس کے بعد زندہ رہتے تو یقیناً آپ ضرور حج کرتے چونکہ آپ نے جتنے سال مکہ میں گزارے آپ نے ہر سال حج حاج کیا نبوت کے اعلان سے پہلے بھی اور نبوت کے اعلان کے بعد بھی آپ نے مسلسل حج مچ اور چار عمرے آپ نے فرمائے دا زندگی میں چار عمر ایک عمرہ مدینہ سے خاص طور پر تشریف لائے جس کو ہم حدیبیہ کہتے ہیں وہ ہو نہیں سکا لیکن آپ نے وہیں عمرے کا کام پورا کیا سر موڑائے احرام کھولے پھر اگلے سال آپ اس کی قضاء کے لیے تشریف لائے پھر ایک عمرہ آپ نے فتح مکہ کے بعد بات سے رانا باندھ کے تشریف لائے اور کیا اور ایک عمرہ آپ نے اپنے حج کے ساتھ کیا, <محضرت> کیا، صدیقی کی دور میں پہلا سال جنگوں جنگ میں گزر گیا دوسرے سال صدیق اکبر, اکبر, اکبر اپنے پورے ساتھیوں کے ساتھ بلاست حج تشریف لائق لائے فاروقی دور میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ دس سال حکومت کی دس سال حج کیا ہر سال حج پہ تشریف لائے عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی خلافت کے دور میں جب تک عمل رہا ہر سال حج کا حج کرتے رہے فساد شروع ہوا تو آپ رکے اس میں شہید ہو گئے علی رضی اللہ موقع نہیں ملا جنگوں میں زندگی گزر گئی اور اسی میں آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں پہنچ گئے تو لیکن باقی تین ساتھیوں کی خلافت کے دور میں آپ نے بکسرت حج اور عمرے کیے تو دین کے کسی عمل کو لوگ کہہ کر ہلکا نہیں بنانا چاہیے کہ اس کی کیا ضرورت ہے اتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں اس کی کیا ضرورت ہے کسی غریب کو دے دیا جائے جائے یہ اس طرح تخاول نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ کے گھر کی حاضری کو اتنا ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے اگر اللہ <سؤال> بلائے تو بار بار جانا چاہیے اور جس کو اللہ توفیق دے عمرے پہ جائے حج پہ جائے ہاں غریبوں پر بھی خرچ کرے اپنے اپنے رشتے داروں پر خرچ کرے ضرور مندوں پر خرچ کرے لیکن اللہ کے فضل سے امید ہے جو اس طرح اللہ کے گھر جانے پر خرچ کرتے ہیں تو اپنے اللہ کے فضل سے غریبوں پر بھی خرچ کرتے ہیں اس کو آپس میں نو... اس کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے چیز اللہ کو پسند نہیں ہے شہنشاہ کے دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ کے دربار میں حاضری کو ہم اتنا ہلکا نہ سمجھیں بہت بڑی سعادت ہے امام حسن کی سنا دیتا ہوں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیس حج پیدل کیے مدینہ سے پیدل تشریف لاتے تھے اور حج فرماتے تھے بیس حج حج اہل بیت کیا جگر گوشہ رسول, رسول ہیں اور جگر اہل بیت ہیں تو بیس حج فرمایا آپ نے پیدل, پیدل فرمایا مدینہ, مدینہ سے تشریف لائے مکہ پیر پیر پیدل ایسی ایسی امام حسین رضی اللہ کئی حج پیدل فرمجے ان کا عدد یاد نہیں امام حسن کا مجھے یاد ہے بیس حج پیدل کر اللہ کے نیک بندوں نے برس ہا برس اللہ کی بارگاہ میں پیدل حاضریاں دی ہیں ان دس دنوں میں عبادت کا ذوق بڑھنا چاہیے نوافل بڑھائے جائیں ذکر بڑھائی جائے تلاوت بڑھائی جائے ہمتوں تو روزے رکھے جائیں خاص طور پہ نو تاریخ کا روزہ پچھلے سال کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں یہ ایک دن کا جو روزہ ہے اس کا دوسرا جو بڑا ملب قربانی ہے اور یہ قربانی آدم علیہ السلام سے چلی قربا اس قربانی کی بنیاد تو آدم علیہ السلام سے پڑی ہے لیکن ہمیں جو حکم ملا اسنت ابھی ابراہیم ہے اور ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے قربانی